आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटरटेनमेंट, बेशुमार टॉक शोज और फेवरेट वीडियोस। अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ورأيت الناس يدخلون في ف
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. پروگرام رحمت رمضان کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام، ابھی آپ تلاوت قرآن حکیم سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے جناب قاری محمد لیاقت علی مجددی صاحب کی آواز میں. ناظرین کرام، آج کا ہمارا موضوع انتہائی اہم ہے اور خاص طور پر رمضان مبارک کے حوالے سے تو اس کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے. ہمارا آج کا موضوع ہے جنت میں لے جانے والے اعمال کیا کیا ہیں. ناظرین کرام، میں تو بہت مختصر اگر عرض کروں تو ایک حدیث پاک سے ہی ساری بات واضح ہو جاتی ہے. اللہ کریم نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے آپ کی امت کو دوزخ میں ڈالنا ہوتا، جہنم میں بھیجنا ہوتا، تو میں رمضان کیوں عطا کرتا؟ اس حدیث پاک سے معلوم ہو گیا کہ اگر صرف اہل ایمان جو ہیں وہ رمضان پاک کے روزے صحیح طرح سے رکھ لیں اور اپنے اعمال کو درست کر لیں تو رمضان پاک کی برکت سے ہی وہ جنت میں چلے جائیں گے. یہ سب سے بڑے اعمال میں سے ہے. پھر اس کے بارے میں ارشاد ہے حدیث پاک میں، اولہ رحمت واوسطہ مغفرۃ واخرہ عتق من النار. رمضان پاک کا پہلا عشرہ رحمت ہے، دوسرا مغفرت ہے، اور مغفرت کا آج آغاز ہو گیا 11 رمضان المبارک کو، اور پھر آخر میں تو جہنم سے آزادی کا پروانہ مل جائے گا. ناظرین کرام، میں یہ سمجھتا ہوں، میری دانش میں طالب علمانہ میری سوچ ہے اللہ کی توفیق سے، کہ سارے اعمال خیر جنت میں لے جانے والے ہیں. اعمال خیر کون سے ہیں؟ 63 سالہ ظاہری حیات پاک کا ہر ہر عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عمل خیر ہے، اس کے باہر کوئی خیر نہیں ہے. اعمال خیر کون سے ہیں؟ آپ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعمال خود کیے، جن کے کرنے کا حکم دیا یا جن کو کرتے ہوئے دیکھا سکوت فرمایا، یہ اعمال خیر ہے. اور جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا، ان سے جو آدمی منع ہو جائے تو وہ یقیناً خیر کے راستے پر ہے. اور یہ سارے اعمال اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات جو ہیں ان کو آدمی دل و جان سے قبول کرے. اور پھر اس سے بڑھ کے ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس قلب میں، جس دل میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی، جہنم کی آگ اس کو نہیں چھو سکتی. میں بے شمار اس پہ مثالیں دے سکتا ہوں. پھر جنت میں جانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق اس امت کو اتنے راستے دے دیے گئے ہیں کہ وہ شمار نہیں ہو سکتے. یتیم کی کفالت کرنے والا بھی جنت میں جائے گا، لوگوں کے لیے راستے سے کوئی تکلیف دہ چیز ہٹانے والا بھی جنت میں جائے گا، قاضی جو صحیح طور پہ فیصلے کرے گا قرآن و سنت کے مطابق انصاف کرے گا وہ بھی جنت میں چلا جائے گا، جو رمضان کے روزے رکھے گا وہ بھی جنت میں چلا جائے گا، اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرے گا وہ بھی جنت میں چلا جائے گا، جو حج کرے گا صحیح اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے وہ بھی جنت میں چلا جائے گا، جو عمرہ کرے گا اس کے بھی گناہ معاف ہو جائیں گے، وہ بھی جنت میں جانے کا راستہ ہے، جو والدین کی خدمت کرے، اپنے ماں یا باپ دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہو یا وہ دنیا سے چلے جائیں تو پھر بھی ان کے لیے جو پڑھ کے بخشے، یہ بھی جنت کا راستہ ہے، جنت میں لے جاتا ہے. قرآن حکیم کو حفظ کرنے والا حافظ بھی جنت میں چلا جائے گا. اور ناظرین کرام، جو اہل بیت اطہار کا ادب کرے ان کی محبت دل میں ہوگی، یہ بھی جنت کا راستہ ہے. صحابہ کرام کا جو ادب کرے گا وہ بھی انہی کے ساتھ ہوگا. جو اولیاء سے محبت کرتا ہوگا، جن سے محبت کرتا ہوگا، قیامت میں جنت میں انہی کے ساتھ ہوگا. تو اتنے اعمال ہیں جنت میں جانے کے، اتنے راستے ہیں، آدمی تھوڑی سی کوشش کر لے تو اس کو جنت کے راستے جو ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ ایک عورت بلی کو بھوکا رکھتی تھی، کھانے پینے کو نہیں دیتی تھی باندھ کے، وہ اس وجہ سے جہنم میں چلی گئی، اور دوسرا ایک آدمی جس نے پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا وہ بھی جنت میں چلا گیا.
रास्ते से किसी ने एक झाड़ी खारदार जो थी वो हटाई तो उसको भी जन्नत की बशारत मिल गई। एक औरत सईद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन की खिदमत अकदस में आई तो आपके पास उस वक्त सिर्फ 3 खजूरें थी, इस औरत के साथ 2 बच्चियाँ थी यतीम। तो जब उन्होंने खजूरें उस औरत को पेश कर दी तो उसने 2 खजूरों में से एक एक अपनी दोनों बेटियों को दे दी। तीसरी खजूर वो खाने लगी, अपने मुंह के करीब लेके गई तो बच्चियों ने मांग ली, उसने वो खजूर भी आधी आधी करके अपनी दोनों बच्चियों को दे दी। सैयदा तैयबा ताहिरा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शान अकदस में तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कहा मैं आज एक औरत का अमल देखा, मैं उससे बहुत मुतासिर हुई हूँ, ये वाकया बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके इस जो हुस्न अखलाक है और जो रहम दिली है अपने बच्चों के साथ, इसके बदले अल्लाह ताला उसको जन्नत अता कर देगा, वो जन्नत उस पर वाजिब हो गई। तो नाज़रीन किराम हमें कोशिश करनी चाहिए रमज़ान पाक के अय्याम में कि वो जो जन्नत में ले जाने वाले आमाल हैं वो हम इख्तियार करें। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। आज मेरे साथ इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए जो मेरे मेहमान हैं आप उनसे अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, मेरे सुपरस्टार आप जानते हैं प्रोफेसर मोहम्मद आज़म नूरी साहब हैं, पहले मेहमान उनके साथ नौजवान स्कॉलर और आलम दीन अलामा ज़ुल्फ़िकार मुस्तफ़ा हाशमी साहब हैं और उनके साथ एक यूनिवर्सिटी के सीनियर उस्ताद कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर अकील अहमद। और फिर आपको पता है हमारी महफिल जो है इसको दो चंद करने के लिए, इसके ज़ौक को जला देने के लिए हमारे साथ बहुत ज़बरदस्त एक जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पाक बयान करने वाला शेर मियां दाद और उसके सारे हम नाम। शेर मियां दाद खूबसूरत भी है। प्रोफेसर आज़म एक शेर याद आता है, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बागो बहारे मां नदीम यानी के जन्नतुन नईम, रूए खुशो गुलूए खुशो बूए खुश। वाह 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 जी वाह वाह वाह। शेर मियां दाद जी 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 साहब आप क्या सुनाओगे जी? नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर। Yeah।
صاحبل جمال يا سيد البشر صاحبل جمال يا سيد البشر لا يمكن صنع كما انا هو بعد خدا بزرگ تو قصه مختصر بعد خدا بزرگ تو قصه مختصر يا صاحبل جمال يا سيد البشر ویلکم بیک ناظرین کرام. پروفیسر اعظم نوری، یہ قرآن حکیم میں جگہ جگہ ذکر آیا، کون سے اعمال ہیں جو جنت میں لے جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غیث صاحب، سب سے پہلے تو میں ایک بنیادی غلط فہمی جو ہے اس کا ازالہ کرنا چاہتا ہوں، اور اس غلط فہمی کے سبب سے بدعملی جنم لیتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی ہم اللہ رب العالمین کے فضل و کرم کو دیکھتے ہوئے عمل سے دور چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین نے یہود و نصارہ کے کانسیپٹ کو بیان کیا. یہود کا کانسیپٹ یہ ہے کہ لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا، کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے. ٹھیک ہے. عیسائیوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ او نصارا، جنت میں صرف عیسائی جائیں گے. ٹھیک ہے. قرآن مجید فرقان حمید نے دونوں کا رد کیا، فرمایا تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ، یہ تمہاری خواہشیں تو ہو سکتی ہیں جنت میں جانے کے لیے، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر دعویٰ میں سچے ہو تو کوئی دلیل پیش کرو. اور وہ دلیل جو ہے وہ ہمیشہ عمل ہوتا ہے، عمل دلیل ہوتا ہے. سب سے بڑی، اگر عمل نہیں ہے تو فقط نسبت کی وجہ سے کہ انسان کہے کہ میں نے ایک دفعہ کلمہ پڑھ لی ہے، اب ساری زندگی میں جیسے مرضی گزاروں تو جنت جو ہے وہ میرا انتظار کر رہی ہے، ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. جنت میں جانے والے اعمال کا قرآن مجید میں تذکرہ، میں سب سے پہلے سورہ آل عمران آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. قرآن مجید نے اہل ایمان کے شوق کو کیسے ابھارا. قرآن نے کہا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ، فرمایا تمہیں ہر چیز کو پانے کی جلدی ہے، دوڑ میں لگے ہوئے ہو، کوئی مال کی دوڑ میں ہے، کوئی نام کی دوڑ میں ہے، کوئی اقتدار کی دوڑ میں ہے، لیکن قرآن نے کہا اگر دوڑ لگانی ہے تو آؤ جنت کو پانے کی دوڑ لگاؤ. واہ. جنت کو پانے کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کرو. ٹھیک. کون سی جنت؟ اَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، جس کی چوڑائی جو ہے وہ زمین اور آسمان کے برابر ہے. ایک ان جنرل ٹائٹل دیا قرآن نے اسے، فرمایا اعدت للمتقین، یہ جنت تیار کی گئی ہے ان خوش نصیبوں کے لیے جن کے دلوں میں تقویٰ کا چراغ روشن ہے. ٹھیک. اب وہ کون ہیں، ان کی صفات کیا ہیں؟ قرآن مجید اس کی بگننگ کرتا ہے نماز سے نہیں، روزے سے نہیں، زکوٰۃ سے نہیں، حج سے نہیں. یہ بات اہل ثروت کے لیے بڑی خاص ہے کہ جنت میں جانے کے لیے قرآن مجید نے جو سب سے پہلا عمل بیان کیا وہ یہ، الذین ينفقون فی السراء والضراء. فرمایا جنت میں وہ جائیں گے کہ جو خوشحالی ہو تو بھی، اور اگر حالات ٹائٹ ہو جائیں تو بھی،
اللہ کے راستے میں اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کی مخلوق پہ خرچ کرتے ہیں. سبحان اللہ. فرمایا یہ پہلی خوبی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں ہر کوئی سمیٹنے والا تو بنتا ہے, دینے والا کوئی نہیں بنتا. لینے کے لیے ہر کوئی ہاتھ لگاتا ہے. لوگ تبھی یہ معاشرہ بچا الا ماشاء اللہ. میں ان جنرل کافی ہیں, کافی ہیں دینے والے. الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ. لیکن ان کے نام نہیں لے سکتے, ناراض ہو جاتے ہیں, ورنہ میں ابھی لسٹ آپ کو ساری پرووائڈ کر دیتا. الحمدللہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن قرآن مجید فرقان حمید نے پہلی صفت انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں اللہ کے دیے ہوئے کو خرچ کرنا. ٹھیک. دوسری خوبی, اس کا تعلق بھی نماز روزہ زکوٰۃ حج کے ساتھ نہیں ہے, بلکہ اس کا تعلق بھی کس کے ساتھ ہے؟ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں سے درگزر کرتے ہیں. لوگوں سے درگزر کرتے ہیں. یہاں پر میں غیر صاحب ایک بہت ہی دلچسپ واقعہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. قیامت والے دن دو انسانوں کا مقدمہ اللہ کی بارگاہ میں جائے گا. اللہ کریم فرمائیں گے کہ ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دے دی جائیں. ٹھیک. نیکیاں مظلوم کو دے دی گئیں. ملائکہ کہیں گے مولا ابھی بھی ظلم باقی ہے. اللہ فرمائیں گے پھر یوں کرو کہ مظلوم کے گناہ ظالم کے کھاتے میں ڈال دو. ٹھیک. اب گناہ بھی ٹرانسفر ہو گئے. ملائکہ عرض کریں گے مولا ابھی بھی ظلم باقی ہے. اللہ فرمائیں گے پھر انتظار کرو. اچانک جنت کا پردہ ہٹے گا اور ایک سونے اور چاندی سے بنے محلات کی کالونی دکھائی جائے گی. واہ. اور وہ کالونی دکھا کے اللہ مظلوم سے پوچھیں گے کہ یہ محلات کس کے ہیں؟ وہ کہے گا یا اللہ نبیوں کے لگتے ہیں, جتنے خوبصورت ہیں اور جتنے قیمتی ہیں نبیوں کے ہیں. اللہ فرمائیں گے نہیں. وہ عرض کرے گا مولا پھر شہیدوں کے ہیں؟ اللہ فرمائیں گے نہیں. وہ دو تین اور نام لے گا, میں مختصر کرتا ہوں, کیٹیگریز بیان کر. اللہ فرمائیں گے نہیں. وہ کہے گا مولا پھر تو ہی بتا کس کے ہیں؟ اللہ فرمائیں گے یہ اس کے ہیں جو ان کی قیمت ادا کرے. وہ کہے گا یا اللہ یہ سونے چاندی سے بنے محلات کی قیمت ادا کرنے کی طاقت آج کس میں ہے؟ یہ تو کسی میں نہیں ہے. اللہ فرمائیں گے اس کی قیمت ادا کرنے کی طاقت تم میں ہے. تم یہ قیمت ادا کر سکتے ہو. وہ کہے گا یا اللہ میں کیسے قیمت ادا کروں؟ اللہ فرمائیں گے یہ جو تمہارا بھائی ہے نا جس نے تمہارے ساتھ دنیا میں ظلم کیا تھا, اس کو معاف کر دو, یہی اس کی قیمت ہے. سبحان اللہ. سبحان. آخری جملہ حدیث کا سن لیں. جیسے ہی اللہ یہ فرمائیں گے وہ ہاتھ پکڑ کے کہے گا یا اللہ اس کے ساتھ میری لڑائی کب تھی؟ اللہ فرمائیں گے دونوں جنت میں چلے. واہ واہ واہ. یہ عفو گزر جو ہے یہ جنت میں جانے والے اعمال جس کی آج بہت ضرورت ہے. بہت ضرورت ہے. آج یہ ٹالرنس ختم ہو رہی ہے اور دینی طبقے بھی جو ہیں وہ بھی ممبروں پہ بیٹھ کے آپ گالیوں پہ اتر آئے. بڑی بدقسمتی ہے ماشاء اللہ. جی ہاشمی صاحب, احادیث مبارکہ میں جنت میں جانے والے اعمال, اور آپ تو رات دن یہی تبلیغ کرتے رہتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. غائی صاحب بڑا خوبصورت آج کا عنوان ہے اور بہت متنوع ہے. آج آپ کو پگڑی بھی بڑی خوبصورت باندھی. جی آپ کی بہت شکریہ. اس میں اس کا کوئی حصر نہیں کیا جا سکتا کہ یہ دو چار چھ دس پندرہ بیس پچاس اعمال ہیں. کثیر احادیث مبارکہ میں, اور خاص بات جو میں ایک حدیث مبارکہ پیش کرنے سے پہلے کہنا چاہوں گا کہ بہت ایسے اعمال ہیں کہ بالکل جن کو آج مسلمان حقیر جان کر چھوڑ دیتا ہے, ان پر عمل نہیں کرتا. بزرگوں نے اسی لیے فرمایا کہ کسی بھی نیکی کو چھوٹا سمجھ کے مت چھوڑ کرو, مطلب چھوڑو, اور کسی بھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے مت کرو. جو تمہاری نظر میں چھوٹی نیکی ہے ممکن ہے وہ تمہیں وہی جنت میں داخلے کا سبب بنتا ہے, اور جو تمہاری نظر میں چھوٹا گناہ ہے وہ تمہارے لیے جہنم میں داخلے کا سبب بنتا ہے. میں جنت میں لے جانے والے اعمال کا آغاز پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ سے کروں گا جس میں آپ نے فرمایا کہ جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا. واہ واہ واہ. درود پاک جو ہے یہ جنت میں لے جانے کا راستہ ہے. پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر جس نے کثرت سے درود پاک پڑھا, کثرت تو درکنار رہی غائی صاحب, یہاں تک احادیث مبارکہ بیان ہے کہ فرمایا کہ جس نے تین مرتبہ دن میں تین مرتبہ شب میں درود پاک پڑھا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اس دن اور اس رات کے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور اسے داخل جنت کر دے گا. سبحان اللہ. اتنا مطلب کہہ لیجیے کہ چھوٹا سا عمل ہے. واہ. اور ہم اتنی غافل ہیں کہ شاید یہ عمل بھی ہم باقاعدگی سے نہیں کرتے ہوں. واہ واہ. اس چیز کا لازمہ اگر مطلب ہم اپنی زندگی میں شامل کر لیں
کہ پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے گجرے پیش کرتے رہیں ہمارے لیے داخل جنت ہونے کا سبب بن جائے. اور وہ ایک مختصر سی حدیث ہے کہ کچھ لوگ آپس میں بیٹھے ہوں اور وہ محفل برخاست ہو جائے بغیر اللہ تعالیٰ کی حمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پڑے ہوئے، تو وہ بڑے بد نصیب لوگ ہیں. جی ہاں، تو درود و سلام کے تو غیر سے فضائل و برکات جو ہیں وہ تو زبان ان سے قاصر بیان کرتے ہیں، اور یقیناً جنت میں داخلے کا یہ آسان ترین رستہ ہے. اس کے بعد میں اگلی بات جو ہے وہ نسبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کرنا چاہوں گا کہ کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دو لوگوں کو پیش کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ حکم جاری فرمائے گا کہ میرے ان دونوں بندوں کو داخل جنت کرو بغیر حساب و کتاب کے. واہ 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 واہ، وہ بتا دیں جی حساب کتاب کے بغیر تو بڑا کام، یہ بڑا ضروری. تعجب میں مبتلا ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کریں گے، مالک ہم تو کوئی اتنے نیکوکار کوئی متقی پرہیزگار لوگوں میں سے نہیں ہیں، یہ ہمارے جنت میں داخلے کا آخر کیا سبب بن گیا؟ تو فرمایا کہ میں نے اپنے اوپر یہ بات لازم کر رکھی ہے کہ جس کا نام محمد و احمد ہوگا میں اسے دوزخ کی آگ میں نہیں چلاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اتنا اکرام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، بلکہ یہاں تک ایک تیسری حدیث مبارکہ. اچھا، بعض لوگ اس پہ بہت ضد کرتے ہیں، یہ پروفیسر اعظم نوری صاحب نے بہت اس پہ تفصیلی گفتگو کی. میں نے ایک دفعہ کوئی کہا کہ جی یہ عمل اگر آدمی کرے تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ آدمی بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا، تو میرے بیٹے اسامہ غازی صاحب کو لوگوں نے بڑے میسج باز نے اعتراضات کیے کہ جی انہوں نے غازی صاحب نے یہ سرٹیفکیٹ دیا بغیر جنت بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. میں نے انہیں جواباً کہا جی ان کو کہیں کہ نہیں انشاءاللہ ہم دعا کریں گے آپ کا حساب کتاب ہو اور ہمارا نہ ہو. تو اعظم نوری صاحب نے پھر آ کے، یاد ہے آپ کو، بڑی تفصیل سے پھر انہوں نے گفتگو کی اور وہ تمام آیات حدیث مبارکہ پیش کی کہ ایسے اعمال ہیں جن کی بدالت اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے اور بغیر حساب کے جنت میں داخل کریں گے. جی کثرت سے ہیں. تیسری میں حدیث پاک یہاں پر بیان کرنا چاہوں گا کہ یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ جو شخص اپنے بیٹے کا نام محمد رکھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بیٹے کو نام محمد کی وجہ سے اور باپ کو نام رکھنے کے سبب سے دونوں کو داخل جنت فرمائے. سبحان یہ سبحان اللہ، جنت جو ہے نا یہ تو میرے قریب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے اور آپ کے نالان پاک کے تصدق. جی آپ کے نالان پاک کے تصدق، آپ کو غلاموں کو جو ہے وہ ملے گی. الجنہ تو تختہ غاری صاحب میں اقدام امہات، جی امہات ماؤں کے قدموں تلے جنت ہے. الجنت و تحت ظلال السیوف، ظلال السیوف، واہ واہ ماشاء اللہ. غائی صاحب، قرآن کریم میں جہاں جہاں بھی، یہ ناظرین کی سہولت کے لیے عرض کر رہا ہوں، آیت ختم ہوتی ہے نا کہ اجرن کریمہ، اجرن عظیمہ، فقط فاز فوزا عظیمہ، مفلحون. تو اس سے جو پہلے بات کی گئی ہے نا، اس کا اس میں جو بات کی گئی ہے وہ یہی کی گئی ہے کہ وہ کام جنت میں جانے والا ہے. ٹھیک. اب دیکھیے آپ قرآن کریم میں سورہ یہ آپ مومنون میں دیکھیے، آغاز ہوتا ہے قد افلح المومنون، اور پوری سات صفات بتائی گئی ہیں کہ جو اپنی نماز میں خشیت کرتے ہیں، جو خرافات سے بچتے ہیں، شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، امانت میں دیانت کرتے ہیں، ایفائے عہد کرتے ہیں، پھر نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا یہی لوگ جنت کے وارث ہیں. مالک نہیں کہا، غاری صاحب وقتی نہیں، وراثت کیا چیز ہوتی، اللہ نے وارث قرار دیا اور وراثت میں یہ اس سے پہلے جو باتیں کی گئیں یہ سارے اعمال ہیں. اچھا، قرآن کریم میں اعمال صالحہ کے حوالے سے کثرت ہمیں ہے کہ عامل الصالحات، اس سے پہلے ایمان کی بات کی گئی ہے. جنت میں لے جانے والے اعمال سے پہلے اس فکر کو اپنانا ہوگا کہ ہمارا وہ عمل عمل صالح کہلائے. اور عمل صالح کیا ہوگا؟ عمل صالح اتباع رسول، اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو قرآن کریم نے کہا نا کہ یہ یہود آ کر کہتے تھے کہ ہم اللہ کے محبوب ہیں، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ کریم نے آیات نازل کر دیں، قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اگر تم اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو تو میری اتباع کرو تو تم اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. اس میں غور کرنے والی بات ہے کہ جس ہستی کی اتباع اللہ کا محبوب بنا دیتی ہے وہ ہستی خود کتنی اللہ کی محبوب ہوگی. سبحان اللہ. اور پھر ایک نہیں، کائنات میں ہزاروں لاکھوں اربوں لوگ محبوب بن سکتے ہیں. یہ ایک نسخہ اللہ نے دے دیا ہے کہ جو کوئی میرا محبوب بننا چاہے وہ مجھے میرے محبوب جیسا بن کے دکھا دے. سبحان اور یہ جنت میں جانے والا طریقہ ہے.
और कुरान करीम ने इस हवाले से महबूब जैसा बनना तो बड़ा मुश्किल है। नहीं, उनके बस मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दिल में बसा के उस रास्ते पे चल पड़े। गारी साहब, ये एक सिंबॉलिकली बात की गई है, सिंबॉलिकली भी बड़ा उन मुश्किल जैसा है। उनके नकुशे पाक और खिज़्र राह बनाया, नकुशे पाक के पीछे, नकुशे पाक पर भी नहीं, क्योंकि सहाबा वहां नहीं बैठे, सैयदना सिद्दीक अकबर वहां नहीं बैठे। तो जी ऐसी बात है ना जी, बिल्कुल ऐसे ही है। इसीलिए इमाम मालिक जो थे पाँव में जूता नहीं पहनते थे और वो पाप याद पे चला करते थे मदीना मुनव्वरा की साइडों पे दीवारों के साथ घिसक के बाजू का तो उनका ये जिस्म छिल जाता, सवारी में नहीं चलते थे। हाँ जी सब, ये जो जन्नत में जाने वाले अमाल पे फिर आ गए, एक अदब है और एक कमाले अदब है। एक अदब है और एक कमाले अदब है, सलीके करीने अदब के सहाबा किराम ने अदब नहीं किया बल्कि कमाले अदब किया। वाह वाह, कमाले अदब किया उन्होंने। यहाँ पर मैं गैसब एक खास तौर पे बात रखना चाहता हूँ। हमारी बदकिस्मती और बदनसीबी ये है कि हम कोई अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से खैरात मिलती है तो बजाय इसके कि उसके सामने और झुक जाएं और हदिया तशक्कुर उसके सामने रखें, हम उसको बिल्कुल नेगेटिव सेंस में लेके कब अमल की तो ज़रूरत ही नहीं है, अब नमाज की रोज़ा की ज़रूरत और हाजत क्या है। यहाँ देखिए ना, वो सही मुस्लिम में आता है कि हज़रत रबिया बिन काब जो रात को हुज़ूर के लिए वुज़ू का पानी रखते थे जी, तो एक दिन आका अलैहिस्सलाम ने वुज़ू किया तो दरियाए रहमत जोश पे आया, आपने फरमाया ये किसने रखा, अर्ज़ की हुज़ूर मैंने रखा, आपने फरमाया सल या रबिया, सल रबिया, रबिया मांग क्या मांगता है, और मुसनद अहमद के लफ्ज़ हैं सल नी ओ तेका, मुझसे मांग मैं अभी तुम्हें अता करता हूँ। हजरत रबिया ने अर्ज़ की हुज़ूर असलुका मुराफ़क़तक फिल जन्ना, मुझे जन्नत में अपनी गुलामी और नौकरी यही अता कर दें। आका ने फरमाया वो दे दी, उसके अलावा कुछ और मांगना है तो वो भी मांग। वाह वाह, वो भी मांग। वाह वाह, उन्होंने कहा नहीं हुजूर बस इतना काफी है, रज़ा है उनकी, खुदा की मर्जी, खुदा की बातें कलाम इनका, सुभान अल्लाह, खुदा का मुल्क और हुकूमत इनकी, खुदा की शाही निजाम इनका। कॉलर है जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, कौन साहब हैं? इमरान बात कर रहा हूँ लाहौर से मैं। जी इमरान बताएं क्या सवाल है आपका? मैंने दो सवाल पूछने थे। जी पूछ लें। एक रमजान की क्या फजीलत है? ठीक है जी। और दूसरा सवाल ये है जो रोजे ना रखे वो जन्नत में जाएगा ही नहीं जाएगा, और मैंने शेर मियां खान से कव्वाली सुननी है। ये तो तीन बातें आपने कर दी। कौन सी कव्वाली सुननी? जी जी, जो रोजे ना रखे वो जन्नत में जाएगा, कौन सी फरमाइश है आपकी? अल्लाह बादशाह। अल्लाह बादशाह, ठीक है जी। अल्लाह तो है ही बादशाह, अल्लाह बादशाहों का बादशाह है, बादशाह पैदा करने वाला अल्लाह बादशाह, उसकी बादशाहत है सारी कायनातों में, जो जो हमारे इल्म में नहीं है उनमें भी। जी अस्सलाम वालेकुम, नेक्स्ट कॉलर जी। जी वालेकुम सलाम जी, कौन साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? मोहम्मद अनवर बोल रहा हूं। जी जी अनवर साहब फरमाएं। जी शेर में दास है, मैंने फरमाई करनी थी अल्लाह से, दार तौबा तौबा कर। ठीक है जनाब, सुन लीजिए आपकी इंशाल्लाह, मैंने अर्ज कर दिया। तीसरे कॉलर दे दें जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, मैं उस्मान बात कर रहा हूँ पत्तों से। जी उस्मान बताओ, सवाल है कि अगर दुरान रोजा नमाज जोहर का वक़्त हो और तय आ जाए, या नमाज जोहर के वक़्त बाद में हो तय आ जाए मुँह भरते, तो उसके बारे में क्या फजीलत है, रोजा रहेगा या कि नहीं रहेगा? ठीक है जी, ठीक है। लें जी अपना पहला, तो आप बता दें एक फिक्रे में रमजान की। अच्छा दे दें जी कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। गाइस साहब, ताहिर अहमद बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी ताहिर साहब बताएं, आज सारे लाहौर ये आ रहे हैं। गाइस साहब, आपसे सवाल ये करना था कि हजरत अबू तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की शान के बारे में थोड़ा सा मुझे बयान कर दें। आई एम वेरी सॉरी टू से कि बाज़ मौलवी ये कहते हैं कि हमें खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। हमारा ईमान ये है कि आप मुसलमान थे, साबे रसूल थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नकाब भी आपने ही पढ़ाया था। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी, जी। इस पे बात करते हैं इंशाल्लाह ताला। जी पहले जी उन्होंने पूछा रमजान की फजीलत और रोजा ना रख के आदमी जन्नत में चला जाएगा। जन्नत में जाने या ना जाने का फैसला तो अल्लाह करीम में करना है, हम तो करने वाले कोई नहीं है, कुछ बताने वाले हैं कि ये अमाल जी है। बिल्कुल वही, उसमें मैं वाकल इस्लाम की हदीस पेश करना चाहूँगा कि आपने फरमाया कि असौम जुन्नतुन
وَحِسْنٌ حَسِينٌ مِّنَ النَّارِ، فرمایا روزہ ڈھال ہے اور مضبوط کلا ہے دوزخ کی آگ کے خلاف۔ جو رمضان کا مہینہ ہے یہ تو ہے ہی بخششوں اور جنت کو پانے کا مہینہ۔ جی ہاشمی صاحب آپ سے سوال، نماز ظہر کے وقت کہہ آ جائے منہ بھر کے پہلے یا بعد میں تو روزے کی کیا پوزیشن ہو؟ جی غازی صاحب، کہے منہ بھر کے آئے یا بالٹی بھر کے آئے، کہے آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اچھا جی بالکل، یہ بہت غلط مس کنسیپشن ہے ہمارے یہاں، کہے سے بالکل روزہ نہیں ٹوٹتا۔ سیدنا ابو طالب والا سوال مشکل ہے، یہ میں اپنے سپر سٹار کی طرف ٹرانسفر کر دیتا ہوں سوال۔ میں وہ ایک حدیث، چلو دقت ہو تو میں پھر اس کا بیان کر دیتا ہوں۔ نہیں ضرور آپ غازی صاحب، میں ایک حدیث میرے ذہن میں آ رہی یہ جنت میں جانے والے اعمال کے حوالے سے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 360 ایسے خصائل ہیں کہ کسی میں ایک بھی ہوگا نا کامل طور پہ تو وہ جنت میں چلا جائے گا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب بیٹھے تھے، عرض کیا یا رسول اللہ کوئی ایسا خوش بخت بھی ہے جس میں 360 کے 360؟ سبحان اللہ، فرمایا صدیق وہ تیری ذات ہے۔ سبحان اللہ۔ ہاں جی سیدنا ابو طالب، اگر آپ جواب دینا چاہیں تو دیں۔ جی میں بالکل یقین اس میں کچھ عرض کرتا ہوں، لیکن میں پہلے ایک جملہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں ایسا کوئی لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے کسی کی بھی کوئی اپنی انسلٹ فیل کرے نا، ہمارے لیے سارے قابل احترام۔ ایک بات ہے، میں نے ایک آدمی سے کہا تھا، اس نے کہا جی آپ نے سیدنا ابو طالب کی بڑی شان بیان کی اپنے پروگرام میں، میں نے ان پہ پروگرام کیا تھا۔ میں نے اسے ایک جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہو کسی محفل میں، جی جی جی، اور کوئی آدمی آئے آ کے سیدنا ابو طالب کی شان کے خلاف کوئی بات کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے؟ کہنے لگے خوش تو نہیں ہوں گے۔ میں نے کہا بھائی بات تو فیصلہ ہو گیا، بات بالکل سیدنا ابو طالب کے خلاف بات کرنے سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اور اذیت پہنچتی ہے، اور سیدنا ابو طالب کے حق میں بات کر کے اللہ کے محبوب خوش ہوتے ہیں۔ ہم وہ کام کریں گے جس پہ اللہ کے محبوب خوش ہو۔ غازی صاحب میں بلکہ یہاں پر وہ حدیث پاک ساتھ جوڑنا چاہوں گا کہ لوگ ابو جہل کو کنڈیم کرتے تھے، ہاں، اور اس کی وجہ سے حضرت اکرمہ کو تکلیف ہوتی تھی۔ ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع فرما دیا، علیہ السلام نے منع کیا، کمال بات۔ آپ نے کہا کہ مردوں کی وجہ سے زندوں کو تکلیف نہ دو۔ تو ابو جہل جیسے بندے کو بھی اگر برا کہنے سے اس کے بیٹے کو جو صاحب ایمان ہے، اللہ رسول کا دشمن سب سے بڑا، میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جو اس امت کا جس کو فرعون کہا گیا، اس امت کا فرعون کہا گیا، اور یہ اس فرعون سے بڑا فرعون تھا۔ ہاں بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی ہے۔ لیکن میں جس بات کی طرف اشارہ کرنے لگا تھا کہ وہ جو آپ کی دی ٹرم جو ہے انہوں نے جوڑ دی ہے، ایک خاص چیز، وہ مناسب نہیں ہے وہ لفظ۔ ہم نے وہ کوکو کوڑے کا جو ابھی پارلر کہہ رہے تھے، ایسا نہیں ہمیں کہنا چاہیے، وہ میں نے کسی اور معنوں میں کہا ہے، میں نے تو جوہلا کے لیے کہا ہے، وہ آپ تو کسی اور سینس میں یوز کرتے ہیں، لیکن انہوں نے وہ جو اس طرح جوڑا ہے یہ مناسب نہیں۔ لو جی شیر میاں داد، یعنی شیخ کے والے آستاں ہے یہ، کس صاحب زیشان کا؟ اچھا جی، ہاں جی ٹھیک ہے، پروڈیوسر صاحب کو مسلسل فون آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، گیارہویں شریف ہے آج، تو شیر میاں داد کو کہیں، کوئی مشکل تو نہیں؟ نہیں کوئی مشکل نہیں، تو بس ٹھیک ہے۔ وہ ٹاپک تھا نا جنت کا، تو ایک ناشری میرے سامنے آئی ہوئی ہے، چلے پھر اس کے بعد وہ جی، اس کے بعد جی آستاں، ٹھیک ہے جی، پہلے حضور کی باتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، جنت کی باتیں ہو رہی ہیں، جنت پہ، جنت پہ لے جائیں، جنت پہ سر۔ شکلیں بدل دیتا تھا ان سے آہکاروں کی، گناہ کرتے ہیں ہم شکلیں بدلتی ہی نہیں اپنی، یہ صدقہ ہے میرے آقا میرے مولا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ پھر گناہگاروں جنت ہے محمد کی، گناہگاروں
نعمت ہے محمد کی جس دل میں محبت ہے
वेलकम बैक नाज़रीन इकराम। अपना नूरी साहब, आप कोई कवाली जब हो रही थी तो कोई बात इशारा कर रहे थे। जी मैं गैस साहब वो मुतवज्जे करना चाह रहा था कि बाज़ औक़ात तवज्जो नहीं होती शायर की और वो रदीफ काफिया मिलाने के लिए कुछ ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि जो अल्लाह या उसके महबूब अलैहिस्सलाम की बारगाह के शायान शान नहीं होते। ठीक है, वो एक जुमला था कि खुदा हाकिम सही लेकिन हुकूमत है मुहम्मद की। इसमें जो सही का लफ्ज़ है ये अल्लाह की बारगाह के शायान शान नहीं है, बल्कि इसको यूँ कह लेना चाहिए कि खुदा हाकिम ने बख्शी है हुकूमत भी मुहम्मद की। वाह वाह, यानी इसमें भी मुहम्मद को, मुहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये मैं चाहूँगा कि वो हदीस पाक भी है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती, कि इस कायनात की हर चीज़ जो है वो तकसीम मैं करता हूँ, अता अल्लाह ताला ने किया है। मालिक हकीकी वो है। वो जो कुरान में कहा फला व रब्बी का ला युमिनूना हत्ता युहक्किमू का, कह महबूब ये मोमिन हो ही नहीं सकते तेरे रब की कसम जब तक आपको हाकिम ना मान ले। ठीक, तो हमारा ये अकीदा है, किसी को गलत फहमी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल, कि आका अलैहिस्सलाम को हुकूमत हो, इताअत हो, इग्ना हो, जो भी अल्लाह ताला ने खूबी अता की है उसको अता करने वाली जात अल्लाह की, अल्लाह की जात, अल्लाह अल्लाह है बेशक इसमें कोई शक। जी आशमी साहब, फिर आ जाते हैं जन्नत में जाने वाले अमाल। जी गाइस, जन्नत में जाने वाले अमाल के हवाले से एक तो बहुत मशहूर हदीस मुबारक है कि अस्सलातु मिफ्ताहुल जन्ना, नमाज जन्नत की कुंजी है, मगर उससे पहले वजू करते हैं तो उसके हवाले से भी है कि जो बंदा वजू कर लेता है उसके बाद वो कलमा शहादत पढ़ता है तो फरमाया गया कि उसके लिए अल्लाह ताला जन्नत के आठों दरवाजे खोल देता है। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था कि बड़े मुख्तसर मुख्तसर आमाल हैं, और उससे भी पहले अगर देखा जाए तो अज़ान होती है, अज़ान के जो कलमात हैं उसके मुतल्लिक भी बशारत अता फरमाई गई कि जो मुअज़्ज़िन को कहता हुआ सुनो वही तुम भी कहो, जो जो वो कलमात कहे तुम साथ दोहराते जाओ जी, और जब जो है ये सलाह या फलाह पे पहुँचे तो ये कलमात भी दोहराने चाहिए, लेकिन उसके साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला भी पढ़ना चाहिए। तो फरमाया अच्छा, जो मस्जिद बनाए इस दुनिया में उसको भी वहाँ जन्नत में महल मिले जी, बिल्कुल उसके लिए भी है, वो भी जन्नत में जी, जी जो जो जन्नत मतलब इसके लिए तो बड़ा एक दूसरे बार का ये भी आता है कि चिड़िया के घोंसले जितनी एक तमसील है, अगर अच्छा, उतनी तो नहीं बन सकती, लेकिन चिड़िया के घोंसले जितनी मस्जिद भी बनाए तो उसके लिए भी जन्नत है। इससे मतलब फुका ने या मदसी ने भी मुराद लिया कि कोई एक ईंट भी लगा देगा, इतना थोड़ा सा भी हिस्सा वो शामिल कर दे, कब किसी के पास पूरी मस्जिद बनाने का अगर मतलब जरिया नहीं है तो उसके लिए भी अल्लाह तबारक जन्नत का रास्ता आसान फरमा देता है। इसके बाद एक हदीस मुबारका में ये इरशाद फरमाया गया कि जो मुझे अपने जबड़ों के दरमियान यानी जुबान और शर्मगाह दो टांगों के दरमियान के उज्व की जमानत दे दे, मैं उसे जन्नत की जमानत देता हूँ। ये भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बड़ी। अच्छा, डॉक्टर अकील जो मैं समझाऊँ दीने हक दीने इस्लाम को तालिबे इल्म की हैसियत से, मंशाए इलाही लोगों को दोजख भेजने की नहीं है, बज़ाहिर ये वाह यही नजर आता है ना, यही नजर आता है। मंशाए रब्बी तो ये है कि सब जन्नत में जाएं, जन्नत में जाएं, लेकिन जाने का रास्ता ये है कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये यही राह पीछे पीछे चलना पीछे पीछे। अच्छा गाई साहब, हम जितने भी अमल की जिहाद और उनकी तफसीलात बयान करें ना, वो कोई जहद कोई भी अमल उन 63 बरस से बाहर नहीं जो आपने पहले बात कर दी, नहीं जा सकता, नहीं जा सकते। अच्छा यहाँ पर ना मैं आपके इस बड़े मौकर मीडिया के जरिए एक पैगाम देना चाहूँगा, आज ऐसे जाहिल लोग जो जन्नत की मजम्मत पे बात करते हैं,
ہاں ان سے اللہ محفوظ رکھے، دوزخ کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں جنت نہیں چاہیے، اللہ تمہیں نہ دے لیکن یاد رکھے جو جانا چاہتے ہیں وہ جائیں گے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نقشے وہ آپ کے پیچھے پیچھے جو جہاں جہاں آپ چلے ہیں، قرآن کریم نے عظمت بیان کی ہے، نبی پاک نے عظمت بیان کی، نبی پاک نے تو صحابہ کرام کو کہہ کہہ کے کہا کہ تو جنتی تو جنتی تو جنتی، اور باپ صحابہ کے محلات کا ذکر کیا ہے کہ تیرا محل جنت میں، ام المومنین حضرت سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے کہ جنت میں، حضرت عمر فاروق کے جنت میں محل، تو ایسے صدیق اکبر سب کے محلات آپ نے دیکھے ہیں، اور غاری صاحب وہ بد باطن ہیں بد شعور ہیں جو جنت کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اچھا جی ایک بات، معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ کو جب بھیجا تو ارشاد فرمایا کہ لوگوں کو خوف زدہ نہیں کرنا، خوشخبریاں سنانا، بالکل ایسے ہی ہے، تو ہمارے ہاں تو زیادہ ہوتا ہے کہ یہ بھی جہنم میں جائے گا، یہ بھی جہنم میں جائے گا، یہ بھی، ہم جہنم کے راستے زیادہ لوگوں کو بتاتے ہیں، جنت کے نہیں بتاتے زیادہ۔ غیث صاحب بنیادی طور پہ ہمیں اسی دو جملے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے کہے تھے ان پہ غور کرنا چاہیے، آپ نے فرمایا تھا بلکہ صرف معاذ بھی ابن جبل کو ہی نہیں بلکہ حضرت علی کو بھی فرمایا، جو بھی اپوائنٹمنٹ آقا کرتے تھے جس کو بھی کسی علاقے میں آپ بطور سفیر کے بطور گورنر کے بطور قاضی کے جو بھی ذمہ داری دیتے تھے، یہ دو جملے ضرور کہتے تھے، ایک بشرو ولا تنفرو، کہ ہمیشہ لوگوں کو خوشخبریاں سنانا انہیں دین سے متنفر نہیں کرنا، اور دوسرا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے یسرو ولا توسرو، کہ ہمیشہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا تنگیاں پیدا نہیں کرنا۔ اور ویسے بھی قرآن مجید آپ جب پڑھتے ہیں تو سورہ احزاب میں جو حضور کی شانیں بیان ہوئی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انا ارسلنا کا شاہدوں و مبشروں و نذیرا، نذیرہ بعد میں ہے مبشر پہلے ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بشارتوں کا جو سلسلہ ہے وہ ڈرانے سے زیادہ ہونا چاہیے، اور آپ نے دین لوگوں کے سامنے اس طرح پیش کرنا ہے کہ دین قابل عمل ہے، قابل ورنہ لوگ کہتے ہیں کون عمل کر سکتا ہے جی، اسلام پہ کون اس دور میں عمل کر سکتا ہے، دین کو اتنا مشکل لا کے نہ پیش کرو کہ لوگ سمجھیں اس پہ نہیں عمل ہو سکتا، آسانی ہے، سفر میں ہو تم نماز قصر ہے، ہوائی جہاز میں ادھر ہی تم پڑھ لو پائنا مات ولو فضما وجو اللہ، ٹرین جا رہی ہے آپ جدھر منہ کر کے نماز پڑھ لو، کتنی آسانیاں ہیں، بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، بلکہ پانی نہیں ہے تو تم تیمم کر لو، کتنی آسانی ہے۔ بعض کافر اور مشرک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے اور وہ آ کے کنڈیشن لگاتے تھے کہ یہ یہ چیزیں جو ہیں ہم نہیں چھوڑ سکتے، ہاں مثلا ایک شخص آیا اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی باتوں سے منع کرتے ہیں، میں تو اتنی سادی نہیں چھوڑ سکتا، میں تو صرف ایک بات چھوڑ سکتا ہوں، آپ نے کہا ٹھیک ہے تم اس ایک بات پہ ہی کلمہ پڑھ کے اسلام قبول کر لو، آپ نے کہا تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو، اب ایک آپ نے اس کی جو اصلاح فرما دی اسی ایک اصلاح سے اس کی باقی معاملات کی بھی اصلاح، طائف کا جب محاصرہ ہوا ہے جی پتہ کیا کنڈیشن تھی، انہوں نے کہا جی کہ آپ ہماری زمینوں میں سے اپنی فوج نہیں گزار سکیں گے، ہم ٹیکس نہیں ادا کریں گے، ہم جزیہ نہیں ادا کریں گے، ہم فلاں نہیں دیں گے، سب باتیں کی، آخر میں انہوں نے کہا ہم نماز نہیں پڑھیں گے، آپ نے کہا نہیں اس دین میں کوئی خیر نہیں ہے نماز نہ پڑھیں، نماز تمہیں پڑھنی پڑے گی، باقی چیزوں کی تمہیں فی الحال رخصت دے دیتے ہیں جی، بریک لینی ہے مجھے، ناظرین کرام بہت مختصر سی بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین اکرام جی، جو لوگ وہ جو حدیث پاک ہے المرء ما من حبہ، جو جس سے محبت کرتا ہوگا وہ اسی کے ساتھ ہوگا، بے شک ایسے ہی ہے غیث صاحب، بلکہ یہ بھی جنت میں جانے کا ایک راستہ ہے، بلکہ اس راستے میں راستے کو تو ہم دن میں پانچ بار نماز میں ریپیٹ کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم،
کہ انعام یافتہ بندوں کا راستہ جو ہے وہی جنت کا راستہ ہے، وہی صراط مستقیم. اچھا ایک اور بات جس طرح ہماری توجہ نہیں جاتی ہے دیندار لوگوں کی، مخلوق کی خدمت تو بہت اولین ہے، سب سے امپورٹنٹ یہ، بے شک. اس کے بعد یہ جانوروں جو ہیں ان پہ بھی شفقت بڑی ضروری ہے، یہ بھی جنت میں جانے کا راستہ ہے. آپ نے انٹرو میں جو وہ دو مثالیں دی ہیں کہ کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے جنت میں جا رہا ہے اور بلی کو بھوکا مارنے کی وجہ سے وہ عورت جو ہے وہ دوزخ میں جا رہی ہے، اور حضور صاحب صحابہ کو کہہ رہے ہیں یہ چڑیا کے بچے کس نے لیے ہیں، واپس کیے جائیں. بالکل اس میں تو کوئی شک نہیں، بچہ جو ہے وہ بھی، بلکہ وہ حدیث پاک جو غیث صاحب ہے، الخلق و عیال اللہ. ہاں کہ صرف انسان نہیں بلکہ جتنی بھی کریشنز ہیں ساری کی ساری جو ہیں وہ اللہ کی عیال ہیں. واہ واہ. اور ان کے ساتھ جو جتنا حسن سلوک کرتا ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں اتنا مقبول ہوتا ہے. اور یہاں تو یہ سمجھا جاتا ہے، کہتے گدا، میں ایک گاؤں میں گیا شدید سردی، تو گدا باہر بندھا ہوا تھا. میں کہی یار یہ باہر بندھا سکڑا ہوا ہے بیچارہ ٹھنڈ میں. کہہ لیں یہ کھوتا ہے جی. خیر یہ کوئی نہیں. میں نے کہا یہ گدا بھی تو اسی طرح کا ہے جانور، بھینس کو تم نے اور گھوڑے کو اندر باندھا ہوا ہے، بڑی ان کی خدمت، اور اس کو گدا سمجھ کے تم نے اس طرح کیا ہوا. پھر میں نے کہا یہی حال ہوتا ہے پھر گدے کا گوشت لوگ کھلاتے ہیں آپ. گدے کا گوشت کھلانے سے بھی جنت چلا جائے گا بندہ؟ نہیں جی، وہ تو شریعت میں ممنوع ہے، منع کیا گیا اس کو، حرام ہے، تو اس لیے اس سے تو گریز ہی کرنا چاہیے. جو حرام بیچتے ہیں ان کا کیا حال ہوگا؟ اللہ کی بارگاہ میں بہت بڑے مجرم ہیں. سیدھا دوزخ کا راستہ ہے یہ، تو سیدھا سیدھا دوزخ کا راستہ ہے نا جی، کہ آپ اہل ایمان کو اور اہل اسلام کو جو ہے وہ چیز کھلا رہے ہیں جو شریعت نے حرام قرار دی ہے. غیث صاحب آپ نے شروع میں اشارہ کیا تھا جنت و تحت اقدام الامہات، اور اس پہ کوئی بات نہیں ہو سکی تھی. جی ضرور کریں. میں ایک حدیث پاک سنن ابن ماجہ سے عرض کرنا چاہوں گا، اور بڑی ایمان افروز حدیث پاک ہے. ہر حدیث میں یہ جملہ کہنے لگا تھا. حضرت معاویہ بن جاہمہ سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ینگ ایج ہے، حضور کی خدمت میں آئے، اور آ کے ان کے جملوں پہ ذرا میں نوجوان نسل کو کہوں گا کہ وہ غور کریں. آ کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اردت الجہاد ما آقا، میں جہاد کرنا چاہتا ہوں آپ کی معیت میں. مقصد کیا ہے؟ اب تغی بزالی کا وجہ اللہ و دار الآخرہ، میری خواہش یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے اور میری آخرت اچھی ہو جائے. اب چار نسبتیں آ گئیں یہاں پہ، ٹھیک، جہاد، حضور کی معیت، اللہ کی رضا، آخرت کی بہتری. ٹھیک. جب انہوں نے یہ سوال کیا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دینے کی بجائے الٹا اس سے سوال پوچھ لیا. آپ نے فرمایا تیری ماں زندہ ہے؟ ان کا جی حضور میری امی جان زندہ ہے. آپ نے فرمایا جاؤ ماں سے حسن سلوک کرو، یہ چاروں نعمتیں تمہیں ماں کی خدمت میں ملیں. اللہ اکبر، یہ چاروں نعمتیں وہاں پہ ملیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا جوان تھے نا، خون جوش مار رہا تھا. حضرت معاویہ کہتے ہیں میں تھوڑی دیر بیٹھا رہا اور میں پہلے رائٹ سائیڈ سے آیا تھا، اب میں چکر لگا کے لیفٹ سائیڈ سے آیا، اور آ کے سیم ورڈنگ کے ساتھ سیم سوال میں نے دہرایا کہ یہ میری چار خواہشیں ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر کہا، کہا تیری ماں زندہ ہے، پھر فرمایا جا کے ماں کی خدمت کر، یہ چاروں نعمتیں وہاں ملیں گی. واہ واہ. اگلا اس کا ٹرننگ پوائنٹ بڑا خوبصورت ہے. حضرت معاویہ کہتے ہیں کہ میں نے رائٹ سے بھی ٹرائی کر لی، لیفٹ سے بھی ٹرائی کر لی، اب میں نے کہا تھوڑا وقت گزار کے رش میں بالکل سینٹر سے جاتا ہوں کہ شاید حضور علیہ الصلوۃ والسلام جواب بدل دے. اصل خواہش تھی جہاد میں جانے، اصل میں خواہش ان کا خیال تھا شاید کچھ حضور کی معیت میں جانا چاہتے تھے. اصل میں وہ حضور کی معیت میں جانا چاہتے تھے، اور وہ بار بار سوال اس لیے کر رہے تھے شاید اجازت مل جائے. جب سینٹر سے آئے نا اور آ کے سوال کیا، تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے جو جواب میں جملہ کہا نا وہ بڑا خاص ہے. آپ نے کہا تو پہلے ادھر سے آیا تو نے پوچھا ہے، پھر ادھر سے آیا تو نے پوچھا ہے، اب پھر تو درمیان سے آ گیا ہے، اب سن، جا اپنی ماں کے پاس، الزم رجلہا فسم الجنہ، ماں کے قدموں سے چمٹ جا، تیری جنت وہیں پہ ہے. واہ واہ، تیری جنت وہیں پہ ہے. ہائے ہائے، ماں کے قدموں سے لپٹ جا، تیری جنت وہیں. جی غائی صاحب، یہ ایک تو والدین کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہے ہی، اسلام کا پیغام جو ہے وہ بڑا خوبصورت ہے. صلہ رحمی کا عمومی حکم فرمایا گیا کہ جو صلہ رحمی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت لازم فرما دے گا. سفید بالوں والے کی عزت کرو، اپنے سے بڑے کی عزت کرو. بالکل، میں اسی طرف آنا چاہ رہا تھا کہ ایک تو ہے ہمارے کچھ انفرادی اور ذاتی اعمال،
کچھ جو ہے وہ ہماری معاشرتی ایسی نیکیاں ہیں کہ جن کو آج کے اس دور میں ہم نے بالکل جو ہے وہ ترک بھلا دیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں اپنے لیے جو نیک اعمال کر رہا ہوں, نماز پڑھتا ہوں, صدقات کرتا ہوں یا تسبیحات یا درود و سلام, صرف یہی نیکی ہے. نوجوان بس میں بیٹھا ہوا ہے اور بوڑھا آدمی 80 سال کا جو ہے وہ کھڑا ہے. غیر اس پر تو مجھے حدیث پاک کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یاد آ رہا ہے کہ پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنی جوانی میں کسی عمر رسیدہ کی عزت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے بڑھاپے میں کسی کو اس کی عزت کرنے کے لیے مقرر فرما دے گا. ایسی بشارتیں موجود ہیں. اور اسلام کا جو حسن انتظام ہے مطلب معاشرت کے حوالے سے, اصل نیکیاں ساری ہمارے ارد گرد وہاں بکھری ہوئی ہیں. پڑوسی سے حسن سلوک کریں, اس میں جنت کی بشارتیں ہیں. ایک میں حدیث پاک پڑھ رہا تھا کہ جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا ترک کر دیتا ہے کہ میں تو کیا ضرورت پڑی ہے جھگڑے میں پڑنے کی, چھوڑیں جی اس کو. جی تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے وسط میں محل عطا فرمائے. ایسی خوبصورت بشارتیں ہیں. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہ عمل بتائیے کہ جس کے سبب سے کثرت سے لوگ جنت میں داخل ہوں. سبحان اللہ. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ, اللہ تعالیٰ کا خوف اور حسن اخلاق. واہ, تین کالر ہیں جی. السلام علیکم. جی کون صاحب؟ السلام علیکم. جی جی کاظمی صاحب فرمائیں. جی فرمائیں جی, کون سی فرمائیں؟ نصرت نے کلام پڑھا آہد کے احمد میں کیا سمجھوں, ایک ہے. اچھا. اور دوسرا ہے محمد محمد پکینیاں گزر گئی. ہاں ٹھیک ہے. ہاں جی, پاک پتن میں ان کے گرائی ایک کوال ہے, انہوں نے بہت اچھا پڑھا, وہی پڑھنا ہے. ہاں وہ جو غلام قطب الدین کے جو دادا تھے غالباً ان کا ہے. ہیں جی. ہاں جی, سوال میرا یہ ہے قبلہ کہ اولیاء کی تاریخ میں کوئی ایسے بزرگ گزرے ہیں کہ جب ان کا رحلت کا ٹائم آئے تو وہ 6 کلموں کی تلاوت فرمائیں اور ساتھ یہ آیت کریمہ کی تلاوت فرما کے اعلان کر کے تو اپنا سفر آخرت مکمل فرمائیں. ٹھیک ہے, اگلا وہ پہلے پڑھتے. انی وجہت وجہ الوجه للذی فطر السماوات والارض حنیفا وانا من المشرکین. اور قل ان صلاتی نسکی و محیاجی, مکمل دو آیتیں پڑھے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, نیکسٹ کالر دے دیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب ہیں؟ یہ پپلی اڈا ضلع ویاری سے اللہ جتا شاکر سنگ عرض کر رہا ہوں. جی شاکر صاحب کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے غازی صاحب. جی جناب, تم کرم کرو اہل زمین پر, خدا مہرباں ہوگا عرش برین. ٹھیک ہے. ہاں جی, گزارش ہے کہ قرآن پاک میں آیا ہے کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم اور اختیار والا نہیں مان لیتے یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے. اس کی ذرا تشریح فرما دی. جی ٹھیک ہے جی, ویسے انہوں نے کی ہے نوری صاحب نے. اور تیسرے کالر دے دیں جی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ٹیلی ویژن بند کر دیں میرے بھائی, جلدی سے سوال کریں. جی جی الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ اکثر مسجد میں یہ اعلان ہوتا ہے روزے دارو اللہ نبی کے پیارو روزہ افطار کر لو, پھر اس کے 3 سے 4 منٹ بعد اذان دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. جب یہ کہتے ہیں نا روزے دارو اللہ نبی کے پیارو روزہ افطار کر لو, تو ایک بغیر بیل بھی بجتی ہے. ہاں تو 3-4 منٹ بعد اذان دی جاتی ہے, تو لوگ سب روزہ کھول لے کر تو یہ روزہ توڑا گیا. نہیں نہیں نہیں, پوچھ لیتے ہیں. لو جی پہلے تو اس کا جواب دے دیں. تو ہاشمی صاحب یہ آپ کا سوال ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں روزہ دارو روزہ افطار کر لو اور اس کے 3 منٹ بعد اذان ہوتی ہے, تو وہ کہہ رہے ہیں اذان کے وقت کریں یا وہ جب اعلان ہوتا ہے اس وقت کر لیں, روزہ تو نہیں ٹوٹ جاتا؟ جی یہ جہاں بھی ہو رہا ہے یہ بہت ہی اچھا فعل ہے. ہاں اور حکم بھی اس کا بزرگ فرماتے ہیں کہ بلکہ اس سے بھی زیادہ بہتر یہ ہے, خاص طور پہ سحری میں, کہ روزے داروں سحری کا وقت ختم ہونے میں 5 منٹ رہ گئے ہیں. ٹھیک ہے, یہ احتیاطی اعلان کیا جائے. اور افطار میں بھی یہ جو اعلان ہے افطاری کے لیے کیا جاتا ہے یہ بہت احسن ہے, کیونکہ جو نماز ہے وہ تو جو اذان جو ہے وہ تو نماز کے لیے ہے. ہاں اذان کا تعلق روزہ بند کرنے سے یعنی سحری ختم کرنے سے یا افطار سے تو ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک, اور اس کو اس کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے. یہ بڑا اچھا فعل ہے اور اس کو مطلب. ٹھیک ہے جی, وہ کہہ رہے ہیں جی وہی بات ذرا تھوڑی سی تشریح کر دیں کہ یحکموا فی ما شجر بینہم. جی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموا فی ما شجر بینہم. میں اس کی تشریح میں ایک حدیث پاک سنائے دیتا ہوں.
آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، فرمایا میرا ہر امتی جنت میں جائے گا سوائے اس کے جو از خود جانے سے انکار کر دے۔ اللہ، صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از خود جنت میں جانے سے بھلا کون انکار کر سکتا ہے؟ اس کا جواب غور کرنے والا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ من اطاعنی دخل الجنہ ومن اسانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی وہ تو جنت میں داخل ہو گیا، اور جس نے میری نافرمانی کی گویا اس نے آج خود جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ اللہ، تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نافرمانی کرنا اور ان کی حاکمیت کو تسلیم نہ کرنا یہ جنت سے روکنے والا عمل ہے، اس بندے کا تو جنت سے دور کا بھی واسطہ اور نہیں۔ یہ جو ہے کہ کوئی دین کی بات ہو تو اس کا مذاق اڑانا، یہ بھی بڑی خطرناک چیز ہے۔ یہ تو براہ راست اللہ رب العالمین کے، قرآن مجید نے بار بار ایسے لوگوں کی مذمت کی ہے۔ قرآن مجید نے کہا کہ وزر الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا وغرتہم الحیاۃ الدنیا فالیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا، فرمایا جو میرے دین کا اس طرح مذاق اڑاتے ہیں قیامت والے دن ہم بھی انہیں اسی طرح چھوڑ دیں گے جیسے دنیا میں انہوں نے ہمیں بھلا دیا تھا۔ ٹھیک، ان کو اللہ کی اپنی رحمت سے کاٹ دے گا، رحمت سے دور کر دے گا۔ جی، جنت میں جانے والے اعمال، میرے ذہن میں نا دو احادیث آ رہی ہیں اس وقت۔ اچھا، ایک تو یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو عورت اس حال میں مری اس کا شوہر زندہ ہے اور وہ خوش ہے تو وہ عورت جنت میں جائے گی۔ واہ واہ واہ۔ دوسری وہ حدیث کل میدان محشر میں مختلف ہمیں پیرائے ملتے ہیں، مختلف فیزز کہہ لے ہوں گے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ اہل نار کی طرف سے کوئی اللہ والا گزرے گا۔ اچھا، یوسف و اہل النار وہ صف بنا کر بڑے، ان کی کیا حالت ہوگی جہنمیوں کی، جب ڈسیزن ہو چکا ہوگا کہ تم جہنمی ہو، تو جب اللہ والا گزرے گا نا تو ایک شخص ان کا پلو پکڑ لے گا، کہے گا حضرت آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں نے دنیا میں آپ کو وضو کروایا تھا، میں نے آپ کی فلاں خدمت کی تھی فلاں، تو وہ پہچان لیں گے اور ان کی سفارش سے وہ بندہ بھی جنت میں چلا جائے گا۔ واہ، وہ کہے گا ہاشمی صاحب آپ آئے تھے، آپ آئے، ہم نے آپ کو چائے پلائی تھی 92 چینل، یاد رکھو۔ اور بالکل یہ اللہ والوں کی صحبت، یہ جو دیکھیں قرآن کریم نے فکر صالح عمل صالح کے درمیان بھی ایک پہلو دیا ہے، وہ ہے صحبت صالح، وکونوا مع صادقین کا تصور دیا ہے، اور ہر نماز میں جو ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، یہ ایک طرح سے ایک درخواست ہے، ایک ریپیٹیشن درخواست دی جا رہی کہ یا اللہ ان کی راہ پر چلا، کیونکہ انعام کا ہونا ہی ان کے جنتی ہونے کی دلیل ہے۔ ہاشمی صاحب، وہ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے تھے یا اللہ تیرا شکر ہے، آج 11ویں شریف کے حوالے سے پڑھ دی قوالی آپ نے کہ ابھی نہیں پڑھنی ہے؟ پڑھنی جی، پڑھنی ہے۔ تو سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمتہ اللہ نے فرمایا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مخلوق کی محبت میرے دل میں ڈال دی۔ سبحان اللہ۔ اور پھر مخلوق کی خدمت کیسے ہوتی تھی، آپ کا لنگر پاک جو ہے اب تک چل رہا ہے اور قیامت تک چلتا رہے گا۔ جی بے شک، یہ کتنے لوگ روز آ کے داتا گنج بخش رحمتہ اللہ علیہ اور سیدنا عبدالقادر جیلانی کے مزار پر، انوار پہ، اور مدینہ منورہ کی تو بات ہی پھر براء البراء ہے نا، وہ تو پھر کائنات کا سب سے بڑا دسترخوان پوری دنیا میں مدینہ منورہ میں لگتا ہے۔ تقریباً آج کل میرا اندازہ ہے کہ 7 سے 10 لاکھ آدمی اس دسترخوان کو، اور دنیا کی کسی نعمت کا آپ نام لیں اور پھر میزبان جو ہے وہ ہاتھ جوڑ رہا ہے مہمانوں کے آگے، اللہ کے واسطے ادھر آ جائے، چھوٹے چھوٹے بچے کھینچ کے آپ کو لے جا رہے، دیکھا آپ نے؟ جی بالکل، وہاں تو رمضان پاک میں کھینچ رہے ہوتے ہیں کہ آپ ادھر بیٹھ جائیں، بالکل مہربانی کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کو بلا رہے ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ میں دلچسپی کے لیے نا انہیں کہتا تھا بھائی کیا کھلاؤ گے، ہم تو ادھر جا رہے ہیں، وہاں ہمیں اجوا بھی ملے گی، بادام، کہتے بادام بھی ملے گا، اجوا بھی ملے گا، کیک بھی ملے گا، پیسٹری ملے گی۔ بلکہ اعلیٰ حضرت کا میں شعر آپ کی اس محبت میں شامل کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا تھا خان کہتے ہیں دسترخوان، ہاں زمین خان، آسمان خان، زمانہ مہمان، ان کا یا رسول اللہ یہ زمین بھی آپ کا دسترخوان ہے،
آسمان بھی آپ کا دسترخوان ہے اور سارا زمانہ مہمان ہے. صاحب خانہ لقب کس کا ہے؟ تیرا تیرا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اس سارے دسترخوان کے صاحب کون ہے؟ اللہ نے آپ کی ذات اقدس کو بنایا. اور نوری صاحب وہ بھی پڑھ دیجئے، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. وہ دیجیے ان کا کرم، پھر ان کا کرم ہے ان کے کرم. صاحب یہ تو آپ نے ذکر کیا نا، مدینہ منورہ، داتا دربار رحمہ، بغداد شریف، پوری کائنات میں میں نے ساؤتھ افریقہ میں 11ویں کھائی ہے. لوگ اتنی محبت سے، جہاں جہاں بھی دنیا میں جائے، جہاں جہاں ان کے فیوزات صرف مشرق تک ہی محدود نہیں ہیں، پوری کائنات. دیکھیں نا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، وہ کتنی زبردست، وہ وہ جو 80 من کی دیکھ اور پتہ نہیں کتنے کتنے من کی دیکھے ہیں وہاں. یہ بھی دراصل پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جنت میں بھیجنے والی امت کو اعمال بتائے گئے نا، ان میں سے ایک عمل فرمایا گیا یہ کہ سلام کو عام کرو اور بھوکوں کو کھانا کھلاؤ. تو یہ جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک بڑا خوبصورت عمل ہے کہ اس کو، اس پر اگر ہم مداوت. اچھا اس پہ بھی ذرا فرمائیں، جو تھرڈ کلاس چیزیں ہوتی ہیں، بعض اوقات میں نے دیکھا کہ افطاری پہ روٹی وہ جو چبائی نہیں جا سکتی، نان وہ جو باسی ہوں گے، سالن وہ جو اللہ الا ماشاء اللہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی خرابی. تو یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ کے مہمان آپ سمجھتے ہیں ان کو روزہ دار، تو ان کو کم از کم وہ چیز تو ہو جو کھانے کے قابل. بس یہ دیکھ لیں کہ سودا کس کے ساتھ کر رہے ہیں، مطلب کس کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں. تو یقیناً جو سب سے اچھی اور ستھری چیز ہے اسی کو دینے کا حکم دیا گیا ہے، کہ جو ردی اور بیکار ہے، کسی کام کی نہیں رہے گی، آپ کی کسی کام کی نہیں رہے گی. اصل اعمال، وہ ایک روایت آپ کو یاد ہوگی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، یا اللہ کریم میں تیرا خزانہ دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے اپنا خزانہ تو دکھا، کیونکہ ساری کائنات کو تو عطا فرماتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا آنکھیں بند کرو، آنکھیں بند کی، کھولی تو سامنے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مریل سے کالے بکرے، چھوٹے چھوٹے مرغیاں، کالے رنگ کی، مری ہوئی، بالکل کمزور سی، باسی کھانے پڑے ہوئے، پرانے جوتے پڑے ہوئے، پرانے کپڑے پڑے ہوئے. ان کا یاد آ گئی یہ کیا ہے، اللہ کی نے فرمایا یہی مخلوق بھیجتی ہے میری راہ میں، تو یہ سارے رب نے خزانے میں جمع کیے ہوئے. یعنی اللہ کی راہ میں تو بہترین وہ کیا ہے، حتیٰ تنفقوا لن تنالوا البر حتیٰ تنفقوا مما تحبون. ہاں ذرا بتائیں نا ترجمہ. یعنی اس میں جب یہ آیت مقدسہ اترتی ہے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے 600 کھجوروں کے باغ بھی حضور کے قدموں میں لا کے پیش فرمایا. واہ واہ. حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ. اور دیکھیے 600 اور فارم ہاؤس تھا، اندر اعلیٰ قسم کے کمرے بنے ہوئے، محل بنا ہوا، سب کچھ، کہا کہ ادھر آ جاؤ اب حضور کی بارگاہ میں. زوجہ کو آواز دے کے باہر بلا لیا، بچوں کو بھی باہر بلایا. اور دیکھیے کہ اس زمانے میں جو اپنا صاحب خانہ خاتون ہوتی تھی وہ بھی کتنی کوآپریٹیو تھی، باہر آ کے کہتی ہیں ابو دادا تم نے ساری زندگی بزنس کیا ہے، لیکن جو بزنس آج کر کے آئے ہو نا، ایسا نفع والا بزنس تم نے کبھی نہیں کیا. واہ ایسا نفع والا بزنس. جی پیر صاحب، بڑے پیر صاحب کہتے ہیں گیارہویں والے پیر. جی ہاں جی جی، کراچی میں جاتے ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں بڑے پیر، بڑے پیر صاحب کی سنائیں. حضور غوث پاک سرکار کی. جی بالکل. منقبۃ الملک
حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا جہاں نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا سر کی زینت امام ہے عرفان کا مرحبا مرحبا جبا تن پہ محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا رنگ آنکھوں میں زہرا کے فیضان کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیات قرآن کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیات قرآن کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے نوشہ جیلان کا مرحبا مرحبا گلدستہ پنج تن اور ہے یہ چمن اور
سرمدی رنگ ہے اس گلستان کا مرحبا مرحبا سرمدی رنگ چوکٹ سلامت رہے تا قیامت رہے شاہ جیلا کی چوکٹ سلامت رہے تا قیامت رہے نقش پاپا چمن پر کرامت رہے تا قیامت رہے نقش پاپا چمن پر کرامت رہے تا قیامت رہے اہلیت اتباع بے کام ویلکم بیک ناظرین کرام. ناظرین کرام, یہ لمحات مدینہ جو رمضان پاک کے ہیں اس کی ہر ہر گھڑی برکتوں اور رحمتوں کو اپنے دامن میں لیے ہوئے ہیں. قبولیت کی گھڑیاں, اس میں دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے. چونکہ جنت میں جانے کا سیدھا آسان اور یقینی راستہ یہی ہے, غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری. اور مجھے اس بات سے راحت ہوتی ہے کہ پڑھے لکھے لوگ ہی نہیں, عام بھی جو لوگ معاشرے کے ہیں جو بالکل پڑھے نہیں ہوئے, ان کو بھی اللہ کے فضل سے یہ بات یاد ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں جی غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری صرف اور صرف سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. اور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دیانتدار حکمران عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں بد دیانت لٹیروں سے جنہوں نے یہاں کی دولت لوٹ کے باہر لے گئے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کو ایسا حکمران دے جو ان سے پائی پائی وصول کرے اور وہ پیسہ لا کے اس ملک کے غریبوں پہ خرچ کرے. اور ناظرین کرام, وہ نعرہ گلی گلی گونج رہا ہے, انشاءاللہ تا قیامت گونجے گا. پاکستان کے اندرونی دشمنوں کو بھی بڑی تکلیف ہوتی ہے اور بیرونی دشمنوں کو بھی جب یہ ہم نعرہ لگاتے ہیں, لیکن جو محب وطن ہیں, جو غیرت مند فرزند ہیں اس قوم کے, اور وہ ہمارے خاص بھائی جو اس وقت سرحدوں پہ حفاظت کر رہے ہیں, ان کو بڑی راحت ہوتی ہے اس نعرے سے. اور پھر آج کل تو آپ کو پتہ ہے شیر میاں داد کے سارے شعر ہمارے ساتھ ہیں, میرے آج مہمان جو سارے ہیں اور شیر میاں داد ان کے ہم نوا سب مل کے ناظرین سامعین جہاں جہاں مجھے سن رہے ہیں سب زوردار نعرے کے لیے تیار ہو جائیے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جی شیر میاں داد جی, غازی صاحب میڈلے میں پیش کروں گا جو ایسے ایم ایس آتے ہیں یا فرمائشیں ہوتی ہیں, اور کچھ جی اور کچھ فرمائشیں ایسی ہیں ناظرین جو میں پہلے غازی صاحب کو چیک کرواتا ہوں, جب یہ مجھے اجازت دیتے ہیں میں پھر پڑھوں گا. اور میں شروع کرتا ہوں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا
पाक दीवान नबी दे घर जाएंगे।